बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। नादरीन, रजब भट्ट जिस तरह से सोशल मीडिया पर उनके ख़िलाफ़ जो कैंपेन लॉन्च हुई कि उन्होंने नमाज की तौहीन की है, उन्होंने तौहीन रसालत की है, ईसाई मज़हब की तौहीन की है और उन पर पीका एक्ट के तहत मुकदमात दर्ज हुए 295A 295C और मजहबी जमातें जो हैं वो भी इस सारे खेल के अंदर कूदती हैं। लेकिन अब रजब भट्ट वाले वाक़े के बाद टिकटॉकर जुल्करनैन हैदर जो हैं उनकी गुस्ताखी की एक वीडियो, यानी कि अनइंटेंशनली इंटेंशनली चीज़ें हो जाती होती हैं, लेकिन सबसे पहले आप जुल्करनैन हैदर की वीडियो देखें, फिर हम बाकी तमाम डिटेल्स भी आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले आप ये वीडियो जो है वो मुलाहिज़ा फरमाएं। वीडियो तुम लोग देख जो कि मैंने अपने घर के ना इंडोर कैमरा से निकाली है। कि अली साहब ना पहली रकत बहुत अच्छे से पढ़ाते हैं, फिर दूसरी रकत में ना अली ने बैठना होता है। बैठने ऑब्वियस है, 3 रकतें होती हैं मगरिब की नमाज में, अली ने बैठना होता है, लेकिन अली साहब बैठने की बजाय ना खड़े हो जाते हैं और पीछे ना मेरा कुक अल्लाह अकबर भी जनाब, आपने जुल्करनैन हैदर की वीडियो देखी जिसमें एक शख्स जो है अली नामी शख्स वो मगरिब की नमाज पढ़ा रहा है और उसने तीसरी रकत में बैठना था, लेकिन वो खड़ा हो गया और पीछे वाले जो नमाज पढ़ने वाले थे वो उस रकत में बैठ के, और फिर अली जो नमाज पढ़ा रहा था फिर वो खड़ा हुआ, फिर वो बैठ गया। यानी कि वीडियो जो है वो सोशल मीडिया पर इस वक्त गर्दिश कर रही है। ये क्या हकीकत है, क्या मामला है, इस पर तो बात करना बहुत ज़रूरी है। और फिर साथ ही जनाब जो खेल जो है वो इंतहाई खतरनाक तो होता चला जा रहा है। फर्क होकर का और रजब भट्ट जो है वो एक दूसरे के आमने सामने है, तो अब फर्क होकर की भी एक वीडियो जो है वो लीक हुई है, एक वीडियो मंजराम पर आ रही है। उसकी क्या हकीकत है, वो किसके साथ वीडियो है और उनका चेहरा भी इस वक्त बेनकाब हो गया है, उस हवाले से भी मुकम्मल डिटेल्स आपके सामने रखनी है। और फिर एक और गैंग रेप की वीडियो कि एक शोहर के सामने बीवी का जो है वो रेप किया गया है। इस वक्त जो लाहौर मोटरवे वाकया था उसकी तारीख जो है वो दोबारा से दोहराई गई है। ये वाकया इंतहाई दिलसोज, इंतहाई अफसोसनाक कि ये लोग जो हैं वो जानवर कहलाने के भी लायक नहीं हैं। ये क्या डिटेल्स हैं, ये भी तमाम तफसीलात आपके सामने रखनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त की चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले जुल्करनैन हैदर वाली जो है वो वीडियो पर बात कर लेते हैं, फिर हम फर्क होकर के ऊपर जो है बात करेंगे। जनाब, जुल्करनैन हैदर जो है उनकी ये वीडियो जो है वो अब सामने आ रही है। देखिए, मैं उनको बताना ये चाहूंगा कि शायद वो अनइंटेंशनली ये बात कर रहे हैं, वो शायद किसी की गलती को पॉइंट आउट कर रहे हैं, अपने दोस्त की गलती को पॉइंट आउट कर रहे हैं, लेकिन उनको भी एहतियात करनी चाहिए। क्योंकि जिस तरह से रजब भट्ट साहब ने भी वीडियो दी और फिर वो मक्का में गए और उन्होंने कुरान पर हाथ रखकर बताया कि जनाब मैंने तो अनइंटेंशनली किया था, लेकिन आप मेरे पीछे पड़ गए। और मैं भी इस पर बात कर रहा था कि देखें, ये तौहीन रसालत वाला मामला इंतहाई सेंसिटिव है, इंतहाई अफसोसनाक है और इंतहाई नाजुक है कि आप बजाय किसी के जो है वो ईमान पर सवालिया निशान खड़ा करें, आप इस पर उलमाए किराम को बिठाते, और अभी तक किसी उलमाए किराम का फतवा जो है वो इस हवाले से सामने नहीं आया। और रजब भट्ट ने मक्का में खड़े होकर माफी मांगी, उसने कहा कि जनाब मेरी कोई इंटेंशन नहीं थी और ना मैंने इंटेंशनली ऐसा किया है। और मुझे उम्मीद है और मुझे 100% कंफर्म है कि जुल्करनैन हैदर ने भी अनइंटेंशनली ऐसा कर दिया। तो मैं उनसे ये दरख्वास्त करूंगा कि अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आप सबसे पहले अपनी ये वीडियो जो है वो डिलीट करें, ताकि आप भी इस तरह की कैंपेन से जो है वो बच सकें और अपनी जान को खतरे के अंदर न डालें। क्योंकि रजब भट्ट की जान को खतरा है और वो सऊदी अरब चले गए, पाकिस्तान के अंदर जो उनके खिलाफ एहतजाज हुए, ईसाई मजहब खड़ा हुआ जनाब, फिर उसके बाद कुछ मजहबी जमातें खड़ी हुई और फिर फर्क होकर जैसे किरदार जो है वो भी खड़े हो गए। तो फर्क होकर जो है अब आप उसकी एक वीडियो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। सबसे पहले आप फर्क होकर की जनाब ये वीडियो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि फर्क होकर जो है नसीबो लाल जो सिंगर हैं, ये भी पाकिस्तानी सिंगर हैं, इनके ऊपर जनाब पैसे फेंक रहे हैं। और वो पैसे फेंकने की जब वीडियो सामने आई, क्योंकि फर्क होकर जो है वो खड़े हुए थे कि मैं नमूसे रसालत के ऊपर किसी को नहीं छोड़ूंगा, गुस्ताखे रसूल को मैं नहीं छोड़ूंगा, मैं उसको जान से मार दूंगा, इस तरह की धमकियां जो है वो सोशल मीडिया पर टिकटॉक पर फर्क होकर की जानिब से दी जा रही थी। लेकिन जब उनकी वीडियो सामने आई कि जनाब मसूफ जो है वो भी पैसे फेंक रहे हैं, मसूफ भी ऐसे काम कर रहे हैं, एक तरफ आप कहते हैं कि मैं मौलवी, मैं दीन का ठेकेदार, मैं ये, मैं फलां, मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा, यानी कि दूसरी जानिब आप वही पैंट शर्ट पहनकर, वही जनाब चेन पहनकर, वो नशे की हालत में आप पैसा फेंक रहे हैं, पाउंड्स फेंक रहे हैं। आप जरा आप उसके ऊपर उसका रद्देमल सुने फर्क होकर का, फिर हम उसके ऊपर भी बात करते हैं कि फर्क होकर साहब जो हैं उनका रद्देमल भी इंतहाई मज़का खेज है। जरा आप ये रद्देमल देखें। कैसे हो, ठीक हो? मैं देख रहा हूँ कि मेरे पे वीडियोस पता नहीं क्या क्या बन रहे हैं, नसीबो वाली वो जो मैं पाउंड्स फेंक रहा हूँ। अच्छा जनाब, बड़े जो है वो
اپنا بڑی خوشی سے بتا رہے ہیں کہ میں پاؤنڈس میں کروں، میں پاؤنڈس میں کروں. یعنی کہ آپ اندازہ کریں کہ آج کل یہ مولوی بنا بیٹھا ہے، تمہیں رسالت کا ٹھیکیدار بنا بیٹھا ہے، اور آپ جو ہے وہ پاؤنڈس پھینک رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، اور پھر ساتھ ہی آپ کہتے ہیں کہ میں اپنی زندگی کے اندر. اگر آپ ویڈیو دیکھیں پھر میں آپ کو اور اس کا ہم نے پوسٹ مارٹم کرنا ہے کہ آپ ایک طرف تو رجب بٹ کو کرٹیسائز کر رہے تھے اور آپ اس کی جان کے دشمن بنے ہوئے تھے، دوسری جانب آپ کی ویڈیو ہے. آپ ذرا ان کا رد عمل مکمل سنیں، پھر ہم اس کے اوپر مزید بات کرتے ہیں. دل پہ جا کے لگی لوگوں کے. تو دیکھو میں تو چاہتا ہوں اللہ نے میری ہر وش پوری کی ہے، اللہ کرے یہ بھی میری وش ہو جائے. میں دعا کرتا تھا کہ ہم عاشق رسول ایک سائڈ پہ ہو جائے، میرے جیتے جی اور گستاخ. اچھا، میرے جیتے جی عاشق رسول ایک سائڈ پر ہو جائیں اور گستاخی رسول جو ہیں وہ ایک سائڈ پر ہو جائیں. بالکل درست بات ہے کہ گستاخی رسول جو ہے وہ سر تن سے جدا ہے. اس کے اوپر یہ ہر کسی کی ریڈ لائن ہے، یہ ہماری بھی ریڈ لائن ہے. بطور مسلمان آپ کی یہ ریڈ لائن ہونی چاہیے، اور آپ کا ایمان مکمل نہیں ہوتا جب تک آپ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان نہ لے آئیں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یعنی کہ اللہ ایک ہے اور اس کا رسول آخری ہے. تو اس پر جب تک ہم ایمان نہ لے آئیں تو یہ ایمان جو ہے مکمل نہیں ہوتا. لیکن آپ اپنی ویڈیو کے اوپر اس طرح سے مذہبی ڈھانچے تو دیں گے تو پھر عوام آپ کے اوپر بھی تنقید کرے گی. تو فرق ہو کر جو ہے جناب ان کی یہ جو ساری ویڈیو ہے ذرا آپ اس کو مزید دیکھ لیں، پھر ہم اس کا مزید پوسٹ مارٹم کرتے ہیں کہ آپ رجب بٹ کی جان کے دشمن بنے ہوئے تھے. جب آپ کی اپنی ویڈیو جو ہے سامنے آئی تو آپ اس کو کیسے ڈیفینڈ کر رہے ہیں ذرا آپ دیکھ لیں. رسول ایک سائڈ پہ ہو جائے، قادیانی ایک طرح ہو جائے. وہ کس طرح سامنے آئیں گے؟ کہ جب ہم اس چیز کو چھیڑیں گے وہ سامنے آئیں گے. بات سمجھے؟ آپ ان لوگوں کو فرق ہی نہیں پڑا کس پہ ویڈیو بنا رہے ہیں. تو میں مولوی نہیں ہوں، مولوی بہت بڑی بات ہے، بہت بڑا مقام ہے جو ممبر پہ بیٹھتے ہیں. ہم دوستوں کو کہتے ہیں بھجن آپ کی داڑھی رکھیں، مولوی نہیں کہنا چاہیے. مولوی بہت بڑا ایک مقام ہے، اور دین ایک بہت بڑا مقام ہے، مقرر ایک بہت بڑا مقام ہے، حافظ قرآن ایک بہت بڑا لیول ہے، عالم دین 2 سال اس کے بعد کا کورس ہے قاری کا. میں تو ایک گنہگار سا شخص ہوں، میرے تو کیا ابھی تیار ہے نا. اچھا جی، مزہ نہیں آ رہا آپ لوگوں کو. ابھی میں میرے دوست کی شادی آ رہی ہے، میں پاکستانی سنگر بلاؤں گا تو میں اس کے اوپر پیسہ پھینکوں گا. یعنی کہ کیا اسلام اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ آپ پاکستانی سنگر بلائیں، آپ اس کے اوپر پیسہ پھینکیں، اور آپ ایک طرف جو ہے وہ دین کے ٹھیکیدار بنے ہوئے تھے اور دوسری جانب آپ کہہ رہے کہ مجھے مزہ نہیں آ رہا، میں یہ کر دوں گا، میں وہ کر دوں گا. یعنی کہ آپ اندازہ کریں کہ ہم لوگ جو ہیں وہ کس قدر اخلاقیات کی پستی میں گرتے چلے جا رہے ہیں کہ ہم دوسرے کے جج بنے ہوئے ہیں. ہم دوسروں کا فیصلہ سناتے ہیں کہ فلانا گستاخ رسول ہے، فلانا گستاخ مذہب ہے، فلانے نے یہ کر دیا، اور آپ اپنی ویڈیو کو ڈیفینڈ ایسے کر رہے ہیں کہ میں پاکستانی سنگرز کے اوپر پیسے پھینکوں گا، جیسے میں نصیب العال کے اوپر، ایک عورت کے اوپر، ایک نامحرم کے اوپر جو میں پیسے پھینک رہا ہوں، پاؤنڈز پھینک رہا ہوں. یعنی کہ وہ کہتے ہیں کہ آؤ مقابلہ کریں. یعنی کہ آپ مقابلہ اس بات پر کر رہے ہیں. بے شرمی کی انتہا. آپ اس کا یہاں سے اندازہ جو ہے وہ لگا سکتے ہیں. تو ان کی ویڈیو جو ہے اس کا بھی پوسٹ مارٹم میں نے آپ کے سامنے جو ہے وہ کر دیا کہ صرف اور صرف چند ویوز کی خاطر یہ فیم تو چلے ان کے پاس تھا. میں اس کے اوپر بات نہیں کروں گا کہ ایک بڑے باپ کا بیٹا تاجی کھوکر ان کے ڈیرے پر جو کچھ ہوتا رہا، جیسے ان کے اوپر پرچے اور جیسے پولیس وین سے فرق کھوکر بھاگا، وہ ایک ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں کہ فرق کھوکر جو ہے رجب بٹ سے فیم حاصل نہیں کر رہا، بلکہ یہ پرسنلی یا پروفیشنلی جیلسی ہے کہ جس کے اوپر آپ بات کر رہے ہیں کہ میں یہ کر دوں گا، میں وہ کر دوں گا. شاید یہ آپ ہو سکتا ہے. تو خیر اب ان کا چہرہ بھی اب قوم کے سامنے جو ہے وہ جناب آ چکا ہے. اور پھر دوسری جانب میں آپ کو جو ایک اور اہم خبر دینا چاہتا ہوں کہ فیصل آباد کے اندر جو ایک گینگ ریپ کی ویڈیو جو ہے وہ سامنے آئی ہے کہ ایک شخص جو ہے وہ ایک شوہر جو ہے اپنی بیوی کو جو فیصل آباد میں ایگریکلچر یونیورسٹی ہے ان کے گرلز ہاسٹل سے لے کر جا رہا تھا، اور پھر اس کو فیصل آباد میں ایک موٹر وے برج کے سامنے کچھ نامعلوم لوگوں نے، کچھ ڈکیتوں نے وہاں پر روکا. اور وہ جو ڈکیت ہے جناب انہوں نے سب سے پہلے تو ان کی چوری کی، موبائل فون سارے پیسہ شیسہ جو نقدی تھا وہ ان کا چوری کر لیا. اور پھر وہ اس شخص نے جو FIR درج کروائی ہے اس ایک لڑکے نے، وہ بیچارہ بتا رہا ہے کہ دیکھیں پھر وہ جو کرمنلز ہیں وہ میری بیوی کو پکڑ کر ساتھ جو کھیت تھے وہاں پر لے گئے، اور پھر انہوں نے میرے سامنے ان درندہ صرف انسانوں نے، بلکہ انسان بھی نہیں ہے، وہ جانور کھلانے کے بھی لائق نہیں ہے، کہ انہوں نے اس شوہر کے سامنے اس کی بیوی کا گینگ ریپ کیا. تو اس حوالے سے فیصل آباد پولیس نے، پنجاب پولیس نے بر وقت کارروائی کرتے ہوئے 6 جو لوگ ہیں جنہوں نے گینگ ریپ کیا ہے ایک ہسبینڈ کے سامنے فیصل آباد کے اندر، ان کو گرفتار کر لیا ہے. اور پاکستان کے اندر یہ واقعات بڑھتے چلے جا رہے ہیں. جیسے یہ لاہور موٹر وے کا واقعہ تھا کہ اس کے بچوں کے سامنے ایک ماں کے ساتھ یہ سارا ظلم ہوا تھا، اور پھر اس کے بعد اس واقعے کو دبا دیا گیا تھا. تو بالکل اسی طرح سے فیصل آباد کے اندر بھی ایک شوہر کے سامنے اس کی بیوی کے ساتھ ایسا کام ہوا ہے. تو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ سے خیر کریں کہ اس طرح کے جو واقعات ہو رہے ہیں اس کے خلاف سخت سے سخت قانون لایا جائے، سخت سے سخت قانون لا کر ان کو کٹہرے میں لا کر کھڑا کرنا چاہیے، بلکہ ان کو سخت سے سخت سزا بھی دینی چاہیے، تاکہ جو ہے وہ ایسا کوئی کرنے سے پہلے 100 بار سوچے کہ پاکستان کے اندر سخت قانون ہے. لیکن انفارچونیٹ یہ ہے کہ یہ لوگ جو ہیں وہ سیاسی اور اثر و رسوخ والے ہوتے ہیں، یا بڑے بڑے ان کے عہدوں پر لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، تو وہ ان کو بچا لیتے ہیں. بجائے اس کے کہ ہم ان لوگوں کو بچائیں، ہمیں ان درندوں کو جو ہے وہ سخت سے سخت اور کڑی سزا دینی چاہیے تاکہ ان کو نشان عبرت بنایا جا سکے. اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا. اور اسلام پر ناظرین خلق نے اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد.